السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا آج نماز عید الاضحیٰ اس کی ادائیگی کے لیے جا رہی ہیں، اور آج میں اس ٹائم موجود ہوں متحدہ عرب امارات دبئی کے اندر، دبئی کی اسٹیٹ عجمان کے اندر میں موجود ہوں، اور آج بدھ کا دن ہے 2023. سبحان اللہ، اللہ پاک کا کروڑہا شکر ہے، اس کا لاکھ لاکھ کرم ہے، اس کا لاکھ لاکھ فضل ہے، اس کی اپنی رحمتیں ہیں، برکتیں ہیں کہ جس نے یہ دن دیکھنا نصیب فرمایا، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری یہ عبادات قبول فرمائے. آمین ثم آمین.
الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے نماز عید الاضحیٰ جو ہے وہ ادا کر چکے ہیں اور اس ٹائم میں بکرا منڈی کی طرف جو آج آ رہا ہوں چونکہ اللہ کے فضل و کرم سے اور والدین کی دعا سے انشاءاللہ قربانی آپ کریں گے سب مل کے ہم سب بہن بھائی مل کے یہاں پہ دبئی کے اندر ہم لوگ قربانی کر رہے ہیں تو آج کا موسم بھی جو ہے نا وہ کافی گرمی آپ کو پھر دبئی ہو تو بھائی گرمی نہ ہو ایسا کیسے ہو سکتا ہے تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری عبادتیں جو ہم لوگ تھوڑی تھوڑی کرتے ہیں وہ قبول فرمائے اور ہمیں اچھے راستے پہ چلنے کی توفیق دے آمین ثم آمین مجھے اور اپنے کو ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ